नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अल्लाह तबारक ताला ने सबसे पहले औरत की शर्मगाह को कब और क्यों पैदा फरमाया और कौन कौन से जिस्म के हिस्से अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को बतौर अमानत अता फरमाए हैं। हजरत हवा अलैहिस्सलाम को हवा क्यों कहा जाता है और अल्लाह तबारक ताला ने औरत को कब और क्यों पैदा फरमाया। हजरत हवा अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों की माँ क्यों कहा जाता है। तो प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा फरमाएं। नाज़रीन मोहतरम, हजरत हवा इस्लाम दुनिया की वो पहली औरत हैं जिनको अल्लाह तबारक ताला ने जन्नत के अंदर तहलीक फरमाया और ये हजरत अलैहिस्सलाम के बाद दूसरी और बशरी महलूक हैं। चूँकि हजरत आदम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम से आगे बशरी महलूक चली, इस वजह से इन्हें तमाम इंसानों की माँ कहा जाता है। जैसा कि अल्लाह तबारक ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वही है जिसने तुमको एक जहान से पैदा फरमाया और इसी से इसकी बीवी को भी पैदा फरमाया कि वो इसे सुकून हासिल कर सके। तो नाज़रीन मोहतरम, इस आयत से पता चलता है कि अल्लाह तबारक ताला ने औरत जैसी हसीन महलूक को आदम और इनके बेटों की तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि इंसान औरत के कुर्ब से सुकून हासिल कर सके। रिवायत में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कुछ अकेलापन महसूस करते थे क्योंकि जन्नत के अंदर आपकी जिन्नत से आपके अलावा और कोई महलूक मौजूद न थी। फरिश्ते मौजूद थे जो कि नूरी महलूक थे। नाज़रीन मोहतरम, फिर एक दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम सोए हुए थे। अल्लाह तबारक ताला ने इनकी बाएं पसली से हजरत हवा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए और अपने पास हसीन और जमील औरत को पाया तो हजरत हवा अलैहिस्सलाम से पूछा, तुम कौन हो और तुझे अल्लाह तबारक ताला ने किस तरह और क्यों पैदा फरमाया। हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझे अल्लाह ताला ने आपकी तस्कीन के लिए जैसे चाहा पैदा फरमा दिया। फिर आपके दिल के अंदर इनके हुस्न जमाल को देखकर करीब होने और छूने की ख्वाहिश पैदा हुई, जिस पर आप अलैहिस्सलाम ने इनकी तरफ आगे बढ़े, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मना फरमा दिया और हुक्म हुआ कि पहले इसको निकाह का पैगाम दो और निकाह करो, फिर इसके बाद करीब होकर इनको छू सकते हो। चुनाचे आपने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह के अंदर अर्ज किया, या अल्लाह, मैं इनके साथ निकाह कैसे करूं। अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम इनसे निकाह करने के लिए मेरे प्यारे हबीब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ो। चनाचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा। प्यारे नाजरीन, ये दुनिया का वह निकाह था जिसके अंदर अल्लाह तबारक ताला और इसके फरिश्तों ने शिरकत फरमाई। जब निकाह हो चुका तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत हवा अलैहिस्सलाम से कहा, आप मेरी तरफ चलकर आती हैं या फिर मैं आपकी तरफ चलकर आऊं। उन्होंने कहा, आप मेरी तरफ चलकर आएं। यही वजह है कि जब भी आदम अलैहिस्सलाम के बेटे औरत की तरफ चलकर जाते हैं और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम खुद चलकर इनके पास जाते तो हमेशा औरत मर्द के पास चलकर आती।
ناظرین محترم، اسی سبب سے بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ دنیا کے تمام مردوں کے اندر ان کے باپ آدم علیہ السلام کی طرف عورت کے قریب ہونے اور اسے چھونے اور اس کے قریب لذت پانے کی خواہشات پیدا ہوتی ہیں، اور چونکہ یہ نکاح کے بغیر حرام ہے، اسی وجہ سے انسان کو غیر محرم عورتوں کو دیکھنا حرام قرار دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ تنہائی کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، کیونکہ یہ چیزیں انسان کی فطرت کے اندر داخل ہیں۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ اگر تمہیں کوئی یہ کہے کہ پہاڑ نے اپنی جگہ چھوڑ دی تو اس بات کو مان لو، لیکن اگر کوئی تمہیں یہ کہے کہ کسی انسان نے اپنی فطرت کو چھوڑ دیا تو کبھی یقین نہ کرو، کیونکہ کوئی بھی انسان اپنی فطرت سے کبھی بھی بدل نہیں سکتا۔ پیارے دوستو، امام جلال الدین سیوطی نے اپنی کتاب فن نکاح میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ بے شک شرمگاہ انسان میں اللہ تبارک تعالیٰ کی امانت ہے، اور آپ نے فرمایا ہے کہ سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے عورت کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور اسی طرح مرد میں، لیکن عورت کو خاص اس وجہ سے کیا گیا جب عورت کی شرمگاہ اور عورت اچھی، نیک اور پارسا ہوگی تو اس کا گھر بھی اچھا اور زیادہ قائم رہے گا۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انسان میں سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور پھر ارشاد فرمایا کہ یہ میری تیرے پاس امانت ہے، لہذا آپ نے اس شرمگاہ کا استعمال ایسی جگہ پر کبھی نہ کرنا کہ جہاں پر اس کا استعمال کرنا حرام ہو۔ ناظرین محترم، پس شرمگاہ امانت ہے، کان بھی امانت ہے، آنکھیں بھی امانت ہے۔ حضرت معاذ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا، اور پھر جب انسان کی تخلیق مکمل ہو گئی تو ارشاد فرمایا کہ اس کو حلال جگہ پر ہی ڈالنا۔ ابن اسحاق نے روایت کو بیان فرمایا کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر اس کے بعد ان کی زوجہ حوا کو پیدا فرمایا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان دونوں کی طرف ایک فرشتے کو بھیج دیا اور اس سے کہا کہ جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو ہم بستری کا طریقہ بھی سکھاؤ اور انہیں ہم بستری کرنے کا حکم دو۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے اسی طریقے کے مطابق ہم بستری کی تو حضرت حوا علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا، اے میرے شوہر آدم، یہ کام بہت اچھا ہے اور میرے ساتھ یہ کام اور زیادہ کرو۔ پیارے دوستو، اس روایت کے بارے میں بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ یہ حدیث باطل ہے۔ ناظرین محترم، ان تمام تر روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے عورت کے اندر سب سے پہلے اس کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ اس کے ذریعے اس سے آگے نسل انسانی بھی چلنی تھی، اور اسی سبب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو اپنی امانت قرار دیا ہے۔ ناظرین محترم، روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق کے بعد ایک دن فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے بطور امتحان یہ سوال کیا کہ حضرت حوا علیہ السلام کا نام حوا کیوں رکھا گیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو زندہ انسان سے پیدا فرمایا ہے، اسی وجہ سے ان کا نام حوا علیہ السلام رکھا گیا ہے۔ ناظرین محترم، یہ بات یاد رکھیں کہ ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کا کوئی ایمان نہیں ہوگا جو کہ ایماندار نہ ہو، یعنی کہ ایمانت کی حفاظت کرنے والا نہ ہو۔
لہٰذا آپ تمام مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنی آنکھوں، کانوں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور ان کو صرف اللہ تبارک تعالیٰ کے حلال کردہ کاموں کے اندر استعمال کریں۔ ان لوگوں کا کوئی بھی ایمان نہ ہوگا جو کہ ان کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرے گا، اور کہیں ان چیزوں کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرنا ایمان کی محرومی کا سبب بن جائے، اور ایمان سے محرومی ہی جہنم کا سبب بنے گی۔ ناظرین محترم، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب نہ ہوگا۔ اس دن عرش کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ جسے کسی حسین و جمیل عورت نے زنا کی دعوت دی تو اس نے مان لی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کو زنا جیسی لعنت سے حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ سامعین گرامی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کریں۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرن۔